बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं MU ग्लोबल। आइए आज की वीडियो शुरू करते हैं। सऊदी अरब के मौजूदा वली अहद मोहम्मद बिन सलमान जब से इक़्तिदार के ऐवानों में आए तब से ही तनाज़ात का सामना उनको करना पड़ रहा है। सन 2015 में जब उन्हें वज़ीर दफ़ा मुंतखब किया गया तो वो पहली दफ़ा मंज़र आम पर आए और बहुत से तनाज़ात का शिकार हुए। सन 2017 में जब मोहम्मद बिन सलमान को वलीअहद के ओहदे पर नामज़द किया गया तो उन्होंने सऊदी अरब को जदीद तर्ज पे उस्तवार करने का फ़ैसला किया, जिसके लिए उन्होंने बहुत से मेगा प्रोजेक्ट्स का ऐलान किया। उन्होंने एक विज़न 2030 के नाम से मंसूबे का आगाज़ किया, जिसमें सऊदी अरब में UAE की तर्ज पे जिद्दत लाने का फ़ैसला किया गया। इस ऐलान के बाद सऊदी वली अहद को सल्तनत के अंदर से भी बहुत ज़्यादा मुखालफत का सामना करना पड़ा और जो कट्टर इस्लामी हलके थे उन्होंने इसको आड़े हाथों लिया और उनकी शदीद मुखालफत की। लेकिन सऊदी वली अहद ने इस ऐलान के बाद बहुत से मेगा प्रोजेक्ट्स का पै दर पे ऐलान किया। इसी विज़न 2030 के तनाज़ुर में सऊदी वली अहद ने सन 2022 में एक बहुत बड़े मल्टी बिलियन प्रोजेक्ट और मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान किया, जिसे नियोम का नाम दिया गया। ये सऊदी अरब के जो शहर तबूक या सूबा तबूक जो है इनका प्रोविंस, उसमें ये प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया और इसमें दी लाइन के नाम से एक बहुत बड़ा स्काई स्क्रैपर बनाने का ऐलान किया गया, जो कि 170 किलोमीटर लंबा, 500 मीटर ऊंचा और 200 मीटर चौड़ा है। ये इतनी बड़ी अपनी तर्ज की वाहिद दुनिया की इमारत बनने जा रही है जिसका कोई सानी नहीं है और इसका आगाज़ हो चुका है और 2026 तक इसे मुकम्मल करने का भी यानी कि अंदिया दे दिया गया है। इस इमारत के अंदर तकरीबन 9 मिलियन यानी कि 90 लाख अफराद को समाने की गुंजाइश है और ये बहुत ही जदीद तर्ज की एक इमारत बनने जा रही है, जो कि बहुत ही इको फ्रेंडली है और बिल्कुल किसी किस्म की पोल्यूशन पैदा करने के ख़तरात से पाक है। इसके अंदर एक हाई स्पीड ट्रेन चलाने का ऐलान किया गया है और इसमें एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाने के लिए सिर्फ 20 मिनट का वक्त लगेगा और कोई भी आप अपने ऑफिस या अपने घर से किसी ऑफिस या जो भी कोई रिटेल आपका आउटलेट है उस तक पहुंचने के लिए सिर्फ आपको 5 मिनट की वॉक जो है विद इन दैट सिटी जो है वो करनी पड़ेगी। ये अपनी नौइयत का बहुत ही मुनफरिद एक मंसूबा था और इसके ऐलान के साथ ही मोहम्मद बिन सलमान को बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना करना पड़ा और लोगों ने कहा कि ये एक दीवाने का ख्वाब है और इस जैसी इमारत बनाना मुमकिन नहीं है। लेकिन उन्होंने इस इमारत को बनाने का बड़ा यानी कि पुरज़म इजहार किया और इसका आगाज़ कर दिया और इस वक्त ये इमारत तकमील के मराहिल में है। मोहम्मद बिन सलमान को अभी अपने पिछले साल ऐलान करदा नियोम प्रोजेक्ट पर बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना था, लेकिन उन्होंने बग़ैर किसी तनकीद और मुखालफत की परवाह किए सन 2023 के स्टार्ट में ही 16 फरवरी को एक और मेगा प्रोजेक्ट का ऐलान कर दिया, जो कि बज़ाते खुद एक बहुत बड़ा मल्टी बिलियन डॉलर प्रोजेक्ट होने जा रहा है। अब की बार उन्होंने रियाद सिटी में एक बहुत बड़ा डाउनटाउन जदीद तर्ज का जो डाउनटाउन था उसको बनाने का ऐलान कर दिया। ये तकरीबन 19 मुरब्बा किलोमीटर के एरिए पर एक प्रोजेक्ट शुरू होने जा रहा है रियाद के शुमाल मगरिब में। ये रियाद में किंग सलमान रोड और किंग खालिद रोड के इंटरसेक्शन पर वाक़या है। उन्होंने इस मंसूबे को द न्यू मुरब्बा का नाम दिया है। रियाद के शुमाल मगरिब में ये मंसूबा जहाँ शुरू किया गया, ये तकरीबन रियाद एयरपोर्ट से तकरीबन 20 मिनट की ड्राइव पर वाक़या है और जैसे मैंने आपको पहले बताया कि ये 19 मुरब्बा किलोमीटर का इलाका है और इसमें तकरीबन जो वर्किंग स्पेस बनती है वो तकरीबन 25 मिलियन स्क्वायर मीटर की वर्किंग स्पेस बनती है, जिसमें 1,04,000 रेजिडेंशियल यूनिट, 9,000 होटल्स, इसमें तकरीबन 1.4 मिलियन स्क्वायर मीटर ऑफिस स्पेस और 9,80,000 मीटर की जो है वो रिटेल स्पेस होगी और इसमें तकरीबन 15 मिनट का वॉकिंग डिस्टेंस होगा किसी भी शहरी को एक किनारे से दूसरे किनारे तक, यानी कि इसका रेडियस जो है वो 15 मिनट की वॉक पे आप कवर कर सकते हैं।
اس منصوبے کی سب سے متنازع بات اس منصوبے کے وسط میں واقع ایک عمارت ہے جس کو مکب کا نام دیا گیا ہے، اور یہ عمارت ایک بہت بڑا اسکائی اسکریپر ہے جو کہ تقریباً 400 میٹر بلند، 400 میٹر لمبا اور 400 میٹر چوڑا ہے۔ یہ بھی اپنی نوعیت کا ایک واحد سٹرکچر ہے، اور میرا خیال ہے یہ دنیا کا واحد سٹرکچر ہے جو کہ اتنا بڑا یعنی کہ اپنا حدود اربا رکھتا ہے۔ اس سے پہلے دنیا کے کسی کونے میں اس قسم کی کوئی عمارت نہیں بنی۔ اس عمارت کے وسیع ہونے کا اندازہ آپ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ آپ دنیا کی جو سب سے بڑی عمارت جو کہ امپائر اسٹیٹ بلڈنگ تصور کی جاتی ہے، اس جیسی 20 عمارتیں اس ایک عمارت کے اندر سما سکتی ہیں۔ مکب کے نام سے بننے والی یہ عمارت کٹنگ ایج ٹیکنالوجی اور نجدی سٹائل آف آرکیٹیکچر کا ایک سنگم بننے جا رہا ہے، جس میں جدت اور وہاں کی جو مین ثقافت ہے اس دونوں چیزوں کو ساتھ ساتھ رکھا گیا ہے۔ اس عمارت کی ابتدائی تصویریں سامنے آنے کے بعد سعودی عرب اور کئی مسلم ممالک میں سوشل میڈیا پر اس کے خلاف بہت زیادہ آواز بلند کی گئی، اور کہا گیا کہ اس کی مشابہت جو ہے وہ خانہ کعبہ سے بہت زیادہ ہے، اور اس وجہ سے اس کو بہت شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا، اور کہا گیا کہ یہ کوئی سازش کے تحت اس منصوبے کا اعلان کیا گیا ہے، اور اس کو کوئی نیا خانہ کعبہ بنانے کا ایک منصوبہ قرار دیا گیا۔ اس کے خلاف ملے جلے تاثرات کا اظہار کیا جا رہا ہے، کوئی اسے بہت ایک عظیم ایڈوانس منصوبہ قرار دے رہا ہے، اور کوئی اسے اسلام مخالف منصوبہ قرار دے رہا ہے۔ اکیلی اس عمارت جو کہ مکب کا نام جس کو دیا گیا ہے، اس کے اندر 2 ملین اسکوائر میٹر سپیس جو ہے مختلف ہوٹلز، ریزیڈینشل ایریا اور آفیسز وغیرہ اور ریٹیل شاپس وغیرہ کو دی گئی ہے۔ مربع کا یہ جو ٹوٹل پروجیکٹ ہے یہ تقریباً 15 منٹ کی واکنگ ریڈیس پر مشتمل ہے، جس میں آپ مکب سمیت جتنی بھی اس کی چھوٹی بڑی عمارتیں ہوں گی اس میں 15 منٹ کی واک کے اندر آپ ایک کنارے سے دوسرے کنارے تک جا سکتے ہیں۔ مکب کے اندر بہت سی چھوٹی بڑی عمارتیں ہیں، اور اس کے وسط میں ایک سپائرل بیس عمارت بنائی گئی ہے، اور اس کے ارد گرد بھی بہت سی عمارتیں ہیں، اور یہ سارا جتنا مجموعہ ہے اس کو مکب کا نام دیا گیا ہے۔ اس کو دنیا کی سب سے پہلی امرسو ڈیسٹینیشن قرار دیا گیا ہے۔ امرسو ڈیسٹینیشن سے مراد یہ ہے کہ آپ جب اس عمارت کے اندر جائیں گے تو آپ کو اپنے ارد گرد ایک نیا ہی ماحول نظر آئے گا۔ اس عمارت کے اندر بہت زیادہ جو کٹنگ ایج ٹیکنالوجی ہے اس کا استعمال کیا گیا ہے، جس میں ورچوئل ریالٹی اور ڈیجیٹل ٹیکنالوجی کے ساتھ ساتھ ہولوگرافک امیجز کا استعمال کیا گیا ہے، اور اس کی جو ابتدائی ان کی جو انٹروڈکٹری ویڈیو سامنے آئی ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ جب اس عمارت میں جائیں گے تو آپ کو ایک الگ قسم کا ایکسپیرینس دیکھنے کو ملے گا۔ بیسیکلی انہوں نے اس عمارت میں ہر طرف بہت زیادہ بڑی جو ہیں وہ سکرینز لگا دی ہیں، اور آپ جب اس عمارت میں داخل ہوتے ہیں تو آپ کو مختلف قسم کے ایکسپیرینسز کا سامنا کرایا جائے گا، جس میں کبھی تو آپ کو ایسے لگے گا کہ آپ کسی دوسرے سیارے یعنی کہ مریخ پہ پہنچ گئے ہیں، کبھی آپ کو لگے گا کہ آپ کسی جنگل میں بیٹھے ہوئے ہیں، کبھی آپ کو لگے گا کہ آپ سمندر کی تہہ میں بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ کے ارد گرد بہت بڑی بڑی مچھلیاں ہیں، اور کبھی آپ کو اوتار کی طرز پہ ایسا ایک نئے پلانٹ کا احساس ہوگا، اور کبھی آپ برف باری کا احساس کریں گے۔ یہ بہت ہی ایک منفرد قسم کا ایکسپیرینس ہوگا، اور میرے خیال میں یہ دنیا کا واحد ایسا امرسو ڈیسٹینیشن بننے جا رہا ہے جس کی کوئی مثال پہلے نظر نہیں آتی۔ ایک طرف تو اسے بہت زیادہ تنازعات کا سامنا ہے، اور دوسری طرف اسے تعمیرات کا ایک شاہکار قرار دیا جا رہا ہے۔ اس منصوبے کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے، اور اب یہ تکمیل کے مرحلے تک پہنچتا ہے کہ نہیں پہنچتا یہ تو اب آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ سعودی ولی عہد اور سعودی گورنمنٹ نے جن منصوبوں کا اعلان کیا ہے ان کے ویژن کے مطابق یہ منصوبے سعودی عرب کو بالکل بدل کے رکھ دیں گے، اور سعودی عرب کو جو آئل کی ڈپینڈنسی ہے اس سے آزاد کرنے کے لیے یہ منصوبے جو ہیں وہ سعودی عرب کے کونے کونے میں لگائے جا رہے ہیں۔ اس کے لیے انہوں نے سعودی عرب میں بہت سی ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز کا اعلان کیا ہے، اور سعودی قوانین میں بہت نرمی کا اعلان بھی کیا ہے، جس میں ویزا قوانین میں نرمی، اور ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرنے کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کے لیے ٹرانسپورٹیشن کے نظام کو بھی انہوں نے بہتر بنانے کا اعلان کیا ہے۔ سعودی عرب 2030 تک کی شکل میں سامنے آتا ہے، اور کیا یہ منصوبے تکمیل کے مراحل تک پہنچتے بھی ہیں کہ نہیں، اس کے لیے ہمیں 2030 تک انتظار کرنا پڑے گا۔ امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو لائک ضرور کر دیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا تاکہ آنے والی تمام معلوماتی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔